أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے درس میں بیوی کے حقوق کے سلسلے میں دو حق کا میں نے ذکر کیا تھا. پہلا حق کہ مہر ادا کرنا، اور دوسرا حق نان و نفقے کا جو ہے انتظام کرنا چاہیے. آج کے درس میں جو بقیہ حقوق ہیں ان کا ذکر ہوگا. تیسرا جو بنیادی حق ہے بیوی کا، جو شوہر پر واجب ہے جس کا ادا کرنا، وہ ہے کہ بیوی کے ساتھ حسن سلوک کریں، اچھا معاملہ کریں، اور حسن معاشرت کی زندگی جو ہے گزاریں، اچھے طریقے سے اس کے ساتھ پیش آئیں. اس سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی و حدیث، جس کو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا ہے سنن ترمذی کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا، کہ ایمان کامل مومن وہ ہیں جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں. اور اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا، تم میں سب سے بہتر وہ ہے اخلاق کے اعتبار سے جو اپنے بیویوں کے ساتھ جو ہے اچھا برتاؤ کرنے والا ہوں. اسی طرح ایک دوسری روایت جو صحیح مسلم کی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یفرق مؤمن مؤمنہ ان کرہ منہا خلقا رضی منہا آخر، کہ کوئی مومن اپنی مومنہ بیوی سے جو ہے نفرت نہ کرے. اگر ایک چیز اس کو ناپسند ہے کوئی ادا، تو دوسری اس کے پاس بہت ساری خوبیاں ہیں جو اس کو پسند آنے والی. تو ان دونوں حدیثوں سے یہ ثابت ہوا کہ شوہر جو ہے بیوی کے ساتھ اچھا معاملہ کرے، حسن سلوک سے پیش آئے، اور اچھے اخلاق کا جو ہے مظاہرہ کرے. انسان ہیں، فطری طور سے جو ہے کچھ خامیاں ہر ایک کے پاس ہوتی ہیں، ہم سے بھی غلطی ہوتی ہیں، اس سے بھی غلطی ہوتی ہے، فطری ناحیے سے اس کو درگزر کرے. ایک دو چیزیں ہوتی ہیں اس میں پڑھ کر انسان جو ہے اپنی زندگی کو خراب نہ کرے، بلکہ نظر انداز کرتے رہے، درگزر کا معاملہ کرے اور اچھا برتاؤ کرے. خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جو ہمارے لیے جو ہیں آئیڈیل ہے، اسوہ ہیں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، آپ کی زندگی میں اگر ہم غور کرتے ہیں تو امہات المومنین کے ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا معاملہ تھا، حسن سلوک کا معاملہ، اچھے اخلاق کا مظاہرہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے بسا اوقات مزاح کی کیفیت بھی ہوتی تھیں، دل لگی کی باتیں ہوتی تھیں، ہنسی مذاق کی باتیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے بہترین حسن سلوک سے جو ہے پیش آتے تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اپنے ازواج مطہرات کے احوال اور ان کی جو بھی ضروریات ہوتی اس کو اچھے طریقے سے جو ہے پوری کرتے تھے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے وہ شخص بہت بہتر ہیں جو اپنے گھر والوں کے حق میں جو ہے بہتر ہوں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، میں تم میں سب سے زیادہ اپنے گھر والوں کے لیے جو ہے اچھا ہوں. یہ بھی سنن ترمذی کی روایت. اور کچھ شوہر دیکھیے ایسے ہوتے ہیں جن سے کافی شکایتیں بھی آتی ہیں. خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں صحابیات نے جو ہے اپنے اپنے شوہروں کی شکایت کی تھی، تو اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ دیکھو اس طرح کی شکایتیں آ رہی ہیں اور سن لو کہ تم یہ بری عادت ہیں اور ایسے کرنے والے اچھے لوگ نہیں ہیں. آج بھی دیکھا جاتا ہے بہت ساری شکایتیں بعض خواتین کرتی ہیں کہ کچھ لوگ جو ہے اپنے دیگر رشتہ دار کے ساتھ، دوست و احباب کے ساتھ اچھا معاملہ کرتے ہیں، لیکن جیسے گھر آتے ہیں گھر والوں کے ساتھ معاملہ ان کا بہت ہی برا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے.
نیک انسان اچھا انسان وہ ہیں جو اس کے گھر میں رہنے والے لوگ جو زیادہ وقت جو اپنے انہیں اپنے اہل و عیال کے ساتھ انسان گزارتا ہے۔ تو ایک اچھے انسان کی علامت یہ ہے کہ اس کے گھر والے خود گواہی دیں، اس کی بیوی، اس کے بچے کہ نیک انسان ہیں، اچھا سلوک کرنے والا ہے۔ تو شوہر کو چاہیے کہ وہ جو ہے بیوی کے ساتھ اچھا معاملہ کرے، حسن سلوک سے پیش آئے۔ اسی طرح ایک بنیادی حق جو شوہر پر جس کا ادا کرنا ضروری ہے، بیوی کا حق ہے کہ اپنے بیوی اور بچوں کی تعلیم و تربیت کا اہتمام کرنا۔ شروع میں جو آیت میں نے پڑھی سورۃ تحریم کی، جس میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا کہ اے ایمان والوں، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اس آیت کی تفسیر میں حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے امام قتادہ رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول نقل کیا ہے۔ آپ نے کہا کہ تم اپنے گھر والوں کو اللہ کی اطاعت کا حکم دو اور اپنے گھر والوں کو جو ہے اللہ کی نافرمانی سے روکو، نیک کاموں کی میں ان کی مدد کرو اور برے کاموں پر انہیں جو ہے ڈانٹو، انہیں منع کرو۔ اسی طرح ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی وہ مشہور روایت جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم میں سے ہر شخص جو ہے ذمہ دار ہے اور کل قیامت کے دن اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، مختلف لوگوں کی ذمہ داریاں آپ نے بتائی، امام عادل کے بارے میں کہا اور شوہر گھر کے نگران شخص کے بارے میں کہا گیا، اور وہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا والمرأۃ راعیۃ فی بیت زوجہا، اور وہاں اللہ کے نبی نے بھی کہا کہ ورجل راع فی اہل بیتہم، کہ آدمی جو ہے اپنے گھر والوں کے سلسلے میں نگران بنایا گیا اور کل قیامت کے دن اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اسی طرح عورت بھی گھر کی نگران ہے، کل قیامت کے دن اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ جو بتانا مقصود ہے اس حدیث سے، یہ صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت، وہ یہ ہے کہ ان میں سے ایک ذمہ داری یہ ہے کہ انسان جو ہے اپنے گھر والوں کی صحیح تعلیم اور تربیت کا اہتمام کرے، انہیں تربیت دے، اسلامی تعلیمات انہیں سکھائیں، جو بنیادی احکامات ہیں، عقیدے کے مسائل ہیں، عبادات کے احکام و مسائل ہیں، اسی طرح حقوق و معاملات ہیں، اخلاق و آداب، اس کا اہتمام کرے گھر میں۔ خود اگر جاننے والا ہیں تو بھی بچوں کو سکھائیں، یا دیگر جو بھی دینی مجالس ہوتے ہیں، کانفرنسیں ہوتے ہیں، اجلاسات ہوتے ہیں، اسی طرح وعد و نصیحت کی محفلیں منعقد کی جاتی ہیں، وہاں اپنے بھی بچوں کو جو ہے بھیجیں، وہاں شریک کریں۔ اسی طرح جمعہ کے جو بھی خطبات ہوتے ہیں، وہاں بھی جہاں جن مساجد میں خواتین کے لیے الگ سے انتظام ہوں، وہاں لے کر جائیں، ان کو شریک کریں تاکہ دین کے بنیادی مسائل وہ سیکھ سکیں۔ اسی طرح بچوں کے سلسلے میں آگے بھی آئے گا اولاد کی تربیت کے سلسلے میں کچھ باتیں، یہاں بتانا مقصود یہ ہے کہ بیوی کے جو ہیں تعلیم و تربیت کے سلسلے میں اہتمام کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ بنیادی باتیں، آج بعض لوگ ایسے ہیں کہ بہت ساری باتیں جانتے ہیں، دوسروں کو تعلیم دینے والے ہیں، لیکن اللہ ہمیں توفیق دے صحیح اس بات کی کہ ہم جہاں دوسروں کو حکم دیتے ہیں خود اپنے آپ کو فائدہ پہنچاتے ہیں، اپنے گھر والوں کی بھی جو ہیں صحیح طور سے رہنمائی کرنے کی، ان کی نگرانی کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، یہ بنیادی حق ہیں۔ اسی طرح وہ حدیث بھی یاد رکھیں، سخت وعیز جس میں سنائی گئی ہیں صحیح بخاری صحیح مسلم کی، ماخل ابن یسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے ہیں میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اللہ رب العالمین کو جس شخص کو اللہ تعالیٰ نے نگران بنایا ہے، ذمہ دار بنایا ہے، پھر وہ آخری دم تک اپنی رعیت سے دھوکہ کریں تو اللہ تعالیٰ اس پر جنت کو جو ہے حرام کر دے گا، یہ سخت وعید ہے۔ لہذا شوہر کو چاہیے کہ وہ جو ہے بیوی کے جو بنیادی حقوق بتائے گئے ہیں خاص طور سے تعلیم و تربیت کے سلسلے میں، اس کا خصوصی اہتمام کریں۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جن باتوں پر عمل کرنا ضروری ہے اللہ عمل کی سعادت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔